لیکن بات یاد رکھے تھے راجا فاتنا بلے بدل تو تو کر رہے ہیں پیر بارش آئی پراڈیو تھی وین شارٹ تھی وین لائٹ امن پیر مل نہ جو ہاں سارا شارٹ نہیں میں بوجھ گئی چھوٹا شیک تے پرے کر تو کرو کی تے دی آئی برسات کرے بارش آندی پئی اور کہیں بھی بیٹھ کر آپ جو ہے میچ جیا کر سکتے ہیں جی آپ بارش تو یہ مسائل لائے ہیں دیکھیں نا تو بڑی کامیابی ہے میرے کرن نوجوانوں کے لیے شروع کرو سومی یہ ہوا چلتی رہ گزارا کرو اس کے میچ مسلمان کا جو بات شاٹ ہو جائے اور اس رمضان کا کا فائدہ جو ہے وہ گھیرا جائے گا میرا اپنا گول ہی ₹15,000 ہے اور